दूसरी तरफ आज मरियम भी मदीना में है, वो भी दुआएं कर रही हैं। वो तो कोई बात नहीं, देखो मेरी बात सुने, कोई बात मेरी बात सुने, हम मजहबी मामले पे मेरे ख्याल में कि मैं बात मैं नहीं कर सकती हूँ। मैं खुद अभी अपना उम्रा करके आई हूँ। ये रब का और अल्लाह का और इंसान का मामला है। रब और अल्लाह के मामले में मैं कैसे कमेंट पास कर सकती हूँ? मेरे उम्र के बारे में भी कोई बात करेगा तो मुझे तकलीफ़ होगी। ये मेरा और अल्लाह का मामला है। इसलिए देखें, मैं अभी जब उम्रे पे गई तो गरीब से गरीब तर, अमीर से अमीर तर, मॉडर्न से मॉडर्न, पेंडू से पेंडू, और हर मुल्क के लोग, बीमार, ताकतवर, नौजवान, कमज़ोर, सब लोग वहाँ पे आए हुए थे। इसका मतलब है कि आखिर में माथा थोड़ा गड़ता इंसान वहीं पर है ना, अल्लाह के आगे झुकता है। अल्लाह तो हज अल्लाह से इंसान माफ़ी मांगता है, तो वो अल्लाह का मामला है और इंसान का मामला। मैं और आप इसमें कुछ नहीं कह सकते। कहा जाता था कि इमरान खान जेल नहीं काट सकेंगे, अब 1 साल से ज़्यादा का अर्सा हो, नहीं 2 साल से, 1 साल से ज़्यादा का अर्सा हो चुका है, तो क्या सब सोचा मैं यही कह सकती हूँ कि बहुत ही जिदार है, बहुत ही बहादुर है। मैं अपने वालिद साहब के लिए भी ऐसा नहीं सोच सकती कि मेरे वालिद साहब इस एज में इस तरह की तकलीफ़ गुजारे। तो जब आप अपने घर के सरबराह के लिए इतने मुश्किल वक्त नहीं सोच सकते, अपने घर के बड़े के लिए नहीं सोच सकते, तो आप अपने लीडर के लिए कैसे सोचेंगे? और मैंने बहुत अल्लाह ताला से रमज़ान मुबारक में दुआ की कि अल्लाह ताला मेरे लीडर पे गुनाह है, अल्लाह ताला मेरे लीडर को वापस लेकर आए। बेहद बहादुर है, बहुत जिदार हैं, लेकिन हमने दोबारा उनको वज़ीर-ए-आज़म बनाना है, वोट की ताकत से बनाना है। तो खान साहब के जैसा तो इस वक्त लीडर ही नहीं है पाकिस्तान में। कुछ पीटीआई के अंदर सोच ऐसी भी है जो ये वो पार्टी में तकसीम पैदा कर रहे हैं। खास तौर पर इंटरनेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी जो थी उसको डिसॉल्व किया गया। इस तरह बहुत से सवाल उठ रहे हैं कि ये किसको खुश करने के लिए इकदाम किए जा रहे हैं? कोई किसी को खुश नहीं करता, चाहे सलमान अकरम राजा साहब है, बैरिस्टर गौहर साहब हैं, या बाहर हमारे जुल्फ़ बुखारी साहब बैठे हुए हैं, या हम लोग हैं। यकीन करें, इस पार्टी में सब ने नज़रिए की सख्ती गुजारी है। हर शख्स ने नज़रिए की वजह से जो है ना उसका एक कहते हैं ना फैमिली का लॉस हुआ है, मेंटल लॉस हुआ है, लोगों की सेहतें यहाँ पे गई हैं, लोग अपने घर वालों से दूर रहे हैं। कोई किसी के बारे में गलत अलग अलग बात नहीं कर सकते हैं। क्या जुल्फ़ी बुखारी या कासिम सूरी या शहबाज गिल, जितने भी लोग हमारे मुल्क से बाहर गए हैं, क्या उन्होंने थोड़ी सख्ती गुजारी है? या फिर जो यहाँ पे सलमान अकरम राजा साहब या बैरिस्टर गौहर साहब जो पूरी उम्र एक आला पाई के सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, वो लोग अचानक से दहशतगर्द बन गए क्योंकि वो इमरान खान का साथ दे रहे हैं। मैं सियासी कारकुन हूँ। आज मैं सुबह यहाँ पे आने से पहले, रोज़ा भी है, आप सबका भी है, मेरा भी है, गला मेरा खुश्क है, क्योंकि पहले मैं सुबह 9 बजे दहशतगर्दी की अदालत में पेश हुई और मैंने वहाँ पे कहा है मीडिया को कि आप प्लीज़ देखें, सारी अदालत दहशतगर्दी की खाली सिवाय पीटीआई के लीडरान और कारकुनान के। तो मुझे भी सियासी कारकुन होने की सज़ा दी जा रही है। इसलिए यकीन करें, पार्टी में कोई तकसीम नहीं है। ऊंच नीच ज़रूर हो जाती है, मुश्किल वक्त है, आर्ग्यूमेंट्स भी होते हैं, लेकिन हम सब इमरान खान की लीडरशिप में खड़े हैं। मैडम, स्पोक्स पर्सन है, कल इमरान खान के मुतालिक दूसरी दफ़ा उनसे सवाल किया गया, उन्होंने जवाब देने से गुरेज किया। उन्होंने कहा है कि किसी भी मुल्क के इंटरनल मामले में वो कोई जवाब नहीं देंगे। मैंने तो उसका नहीं सुना, लेकिन मुझे एक बात का पता है कि जब से ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन आई थी तब से लेकर अब तक आप मेरा जितना भी ऑन रिकॉर्ड यहाँ पे मेरा या मेरे पार्टी के जितने भी मुझ समेत सेकेंड ईयर लीडरशिप है, आप सब के हमारे रिकॉर्ड उठा के देख लें, क्योंकि हम आपसे शायद इस वक्त गलत बयान नहीं कर ले, लेकिन जो आपका कैमरा है ना, उसने हर चीज़ रिकॉर्ड की हुई थी और उसमें हम आपको ये लिखते थे, हमेशा एक बात करते थे कि हम अपने मुल्क की तरफ देखते हैं। इमरान खान अपने मुल्क की तरफ देखता है। मेरे लीडर इमरान खान को आसानी मिलेगी या उनको रिलीफ मिलेगा अदालतों से, किसी और मुल्क की तरफ हम नहीं देखते। जब जो कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की, चूँकि आपने उसका जिक्र किया, उस वक्त चूँकि उन्होंने इलेक्शन जीता था, हमने हमेशा कहा था कि एक ऐसे खुद मुख्तार मुल्क के तौर पर उनके मुल्क में भी हालात ट्रंप के लिए बहुत मुश्किल थे, लेकिन ऑल ऑफ द ऑड्स जाके वो पब्लिक के वोट के ज़रिए प्रेसिडेंट बने। तो हम उनकी उस सालमियत की या उनके वोट की कदर करते हैं, लेकिन उसके मुकाबले में अपने मुल्क की हमने बात की थी कि द मोस्ट अनफॉर्चुनेट पार्ट वाज कि हमारे मुल्क के अंदर वोट की कदर नहीं की जाती। उनका तो ट्रंप अपने वोट के ज़रिए आ गया, लेकिन हमारे मुल्क में जो इस वक्त इक़्तिदार पर बैठे हुए कोई भी वोट के ज़रिए नहीं आया हुआ। मैडम, तो जो मेरे लीडर इमरान खान को देर से सही इंसाफ
اپنے ملک سے انشاءاللہ ملے گا. اچھا میڈم، عید کے بعد جو تحریک آپ لوگ چلانے جا رہے ہیں اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ صرف اس معاملے کو اجاگر رکھنے کے لیے ایک کاوش ہوگی یا واقعتاً یہ صرف ایک جدوجہد ہوگی یا واقعتاً؟ جدوجہد کرنا انسان کا فرض ہوتا ہے. غلط کو غلط کہنا اور مشکل وقت میں بہادر بندے کا کھڑا رہنا بڑی بات ہوتی ہے. حق کے اوپر کھڑے رہنے والے بہت کم ہوتے ہیں. تو ہم اپنے جدوجہد جاری رکھیں گے. اس کو کبھی بھی 2+2 میں نہ دیکھیں. تاریخ ہمیں یاد رکھے گی کہ پاکستان تحریک انصاف ایک ایسی پارٹی ہے جس کے ساتھ پاکستان میں پاپولیرٹی اور ووٹ کی وجہ سے سب سے زیادہ تاریخی ظلم اور جبر ہوا، کیونکہ یہ لوگ عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے. لیکن اس کے باوجود بھی عمران خان اور اس کی پارٹی نہ ملک سے بھاگے، اپنے ملک کے اندر جو ہے وہ وفا نبھاتے رہے، اپنے ملک کا مقدمہ لڑتے رہے. یہ کہیں پر تاریخ میں اس کا ہمیں صلہ ضرور اچھا میڈم، جلال چودھری صاحب نے جی آئی ٹی اپنے رپورٹ میں کہہ رہی ہے کہ ہوتے ہیں اس میں پھر پی ٹی آئی شامل نہیں ہوتی. پھر اس کو کس طرح سے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں؟ کون سے معاملات میں دیکھیں، جب یہ ہمارا الیکشن چوری ہوا اس کے باوجود بھی پاکستان تحریک انصاف نے، چاہے قومی اسمبلی تھی، چاہے سینٹ کا تھا، چاہے پرائم منسٹر کا تھا یا پارلیمنٹ کا صدر کا، جو بھی انتخاب تھا اس میں پاکستان تحریک انصاف نے ہمیشہ حصہ لیا. اگر آپ یہ جو ان کیمرہ بریفنگ کلاس نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ کی بات کریں، سمپل سے ہم نے بات کی تھی. ہم نے بات یہ کی تھی کہ 11:30 بجے آپ کی یہاں پہ میٹنگ ہے، ان کیمرہ سیشن ہے. آپ ہمیں صبح جیل مینول کے مطابق 8 بجے 9 بجے خان صاحب سے ہمارے کسی نمائندے کو، جیسے سلمان اکرم راجہ صاحب کو یا کسی کو وہاں ملنے دیں، تاکہ وہ خان صاحب سے اپنا کانسنٹ اور جو ہم نے یہاں پہ بات کرنی ہے اس کو جو ہے ہم ان سے گو ہیڈ لے لیں. لیکن اگر حکومت سیریس ہوتی تو پاکستان کے سب سے بڑے لیڈر کو کیوں نہ ہمیں ملنے دیتی، کیوں ہمیں ان کا کانسنٹ نہ لینے دیتی؟ اور ہم نے وہی بات یہ آگے کرنی تھی، کیونکہ ہمارا ووٹ عمران خان کی امانت ہے، قوم کی امانت ہے. لیکن آئی ایم سوری ٹو سے وہ سیریس نہیں تھے. اگر سیریس ہوتے تو پاکستان تحریک انصاف کا عمران خان کا یہاں پہ ہونا یا ان کی بات اس لیے کرنا ضروری تھا کہ ہم عمران خان کی کوئی ذاتی بات تو نہیں کرتے. خان صاحب ووٹ کے ذریعے پاکستان کے سب سے بڑے پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر ہیں، اور 8 فروری کو ابھی بھی چاہے انہوں نے ہماری سیٹیں چھینی، سب سے زیادہ ہائیسٹ ووٹ پاکستان تحریک انصاف نے لیا ہے. تو ہم اس لیے خان صاحب کے کانسرٹ جی آئی ٹی اپنی رپورٹ میں کہہ رہی ہے کہ پی ٹی آئی ریاست مخالف پروپیگنڈے میں شامل ہے. کون سی جی آئی ٹی کے سامنے جو پیش ہو رہی ہیں انہوں نے نوٹس بھی کیا ہے، اور کل علیمہ خان بھی پیش ہوئی تھی. تو وہ اپنی رپورٹ میں کہہ رہی ہیں جو پی ٹی آئی ہے وہ ریاست مخالف پروپیگنڈے کا حصہ ہے. تو آپ لوگ خلاف ایک اور نیا کریک ڈاؤن شروع ہونے جا رہا ہے. لیکن پھر آپ نے خود ہی اسیس کر لیا کہ یعنی کہ اس ملک میں پی ڈی ایم کی حکومت کو پاکستان تحریک انصاف کو فکس کرنے کے لیے ہر روز ایک نیا بہانہ چاہیے ہوتا ہے. یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف اگر عمران خان کا نعرہ لگائے گی، پاکستان کا جھنڈا اٹھائے گی، اپنی تحریک کے لیے پرامن طریقے سے بات کرے گی، تو پھر اگر اپنے نظریے کے ساتھ کھڑے رہے گی تو ہمیں آپ دہشت گرد بنا کے پیش کریں گے. جے آئی ٹی نے تو ابھی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. ریاست مخالف بیانیہ جو بھی پاکستان کے خلاف کرے گا ہم اس کے خلاف ہوں گے. لیکن آئی ایم سوری ٹو سے پاکستان تحریک انصاف، عمران خان اور ہم سب پاکستان کے لیے کھڑے ہیں. یہ کسی کی خواہش ضرور ہو سکتی ہے کہ آپ اس طرح کے اونچے ہتھ کنڈے کر کے آپ ہمیں اینٹی اسٹیٹ قرار دے کے یا آپ ہمیں دہشت گرد قرار دے کے اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے. یہ آپ کا خواب خیال ہے. ہمارا جینا مرنا پاکستان میں ہے. جو مرضی کہتے رہے، ہم پاکستان میں اپنا مقدمہ لڑیں گے پرامن طریقے سے. اتنا ظلم اور جبر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کیا گیا ہے، لیکن ہم یہاں سے نہیں گئے. ہم نے پاکستان کا ساتھ دیا. ہم پاکستان کے لیے اپنا مقدمہ پیش کرتے رہیں گے. جھوٹے الزامات تاریخ میں بہہ جاتے ہوتے ہیں. جھوٹے الزامات، جھوٹے پروپیگنڈا سب کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ کون حق کے اوپر ہے، کون سچ کے اوپر ہے. کچھ مشکل وقت ضرور ہوتا ہے لیکن آخر میں جیت سچ کی ہوگی، اور انشاءاللہ عمران خان کو بھی ہمارے بیان تاثر دیا جاتا ہے کہ جیل میں جو شخص جاتا ہے، جو لیڈر جاتا ہے، وہ واپس آ کے وزیر اعظم بنتا ہے یا وزیر اعظم بننے کے بعد جیل میں جاتا ہے. عمران خان صاحب بھی جیل میں ہیں، تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ واپس آ کے ان کے لیے راہ ہموار ہو جائے گی؟ میں آپ کی ایک بات بتاؤں، آپ کی بات میں نا کیا اس کو کہیں گے کہ بڑا ایک سوچ اور وزن ہے. آپ کی پہلی بات یہ کہ یا تو وزیر اعظم یہاں پہ کرسی پہ بیٹھنے کے بعد جیل جاتا ہے، تو کیا یہ پاکستان میں تاریخ مقرر ہو گئی ہے کہ جو شخص بھی وزیر اعظم بنے گا آپ اس کو زبردستی جیل بھیجیں گے؟ پہلا، اور یہ بڑے دکھ کی بات ہے کہ یا تو تخت یا پھر جو ہے وہ جیل کی سلاخ ہے. سو یہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ آپ کیوں سیاسی لیڈران کو اس کی سزا دیتے ہیں. دوسرا، جو جیل کے بعد واپس آ کے وزیر اعظم بنتا ہے، دیکھیں خان صاحب کے بارے میں بڑی اسپیکولیشن تھی کہ خان صاحب جیل نہیں گزار سکیں گے، نواز شریف یا شہباز شریف کی طرح زرداری کی طرح بہانہ بنائیں گے. لیکن میرا لیڈر حق کے اوپر ہے، حق کے اوپر کھڑا ہو گیا. آپ نے لیے کوئی فیسیلیٹیشن نہیں مانگی. جیل اتنی سخت جیل خان صاحب نے کاٹی اور کاٹ بھی رہے ان کی بیگم صاحبہ بھی اور ہمارے اور کارکنان اور لیڈران بھی. وقت ثابت کرے گا
اور دنیا ابھی بھی اس بات کی معترف ہے کہ پاکستان میں عمران خان جیسا لیڈر اس وقت موجودہ حالات میں ان کے پائے کے نہیں ہے. کہا جاتا میری اپنی خواہش، میری اپنی دعا ضرور ہے. عید کا موقع آنے والا ہے، میں عمرہ کر کے آیا اور میں نے اللہ تعالیٰ سے بہت دعا مانگی ہے کہ یا اللہ ہو سکتا ہے ہم سے کوئی غلطی ہوئی اس کی ہمیں معافی دے دیں، لیکن یہ کہ ہمارا مقصد پاکستان ہے، اور ہمارے مقصد پاکستان میں اللہ تعالیٰ جو مدینہ کی گلیوں میں ننگے پیر گزرتا اس کے لیے اتنی مشکل نہ ہو، اس کو واپس لے کر آئیں. وہ عوام